बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबिल्लज़ी तुरजा शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौल मिनल अहवाल मुक्तहिमी। हज़रत की हकीकत सब्र से हमारी नशिस्तें चल रही हैं। बीच में हमारे इन हज़रात की कुछ न कुछ सीरत का भी तज़किरा आ जाता है और उनकी शानें हैं उसको भी। तो हज़रत हकीमुल उम्मत नव्वरुल मरकदू और उनके साथियों की अज़ीमत के वाक़यात चल रहे हैं कि किस रुख पे, और ये हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से हमने शुरू किया, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तक कि वो ला यख़ाफ़ून लौमत लाइम, कि वो उनको किसी की लानत मलामत की परवाह नहीं होती। एक ही उनके सामने हदफ होता है, मर्ज़ी मौला अज़्म मौला। तो उसी को पेश नज़र करके वो अपने धुन में चल रहे होते हैं, आशिक होते हैं। उस शाख की अपनी शान होती है। इस्लाम की इब्तिदा तो अदब से होती है, इंतहा इश्क पे होती है। ये मौलाना रूम साहब रहमतुल्लाह और ये सारे अकाबरीन इल्म ज़ाहिर के जो है वो बहुत बड़े माहिर थे, लेकिन इश्क की वो चाट नहीं लगी थी। तो वो ख़ुद कहते मौलवी हरगिज़ नशुद मौलाए रूम तामुरीद शम्स तबरेज़े नशुद। यही हाल सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह का था कि वो उस मेयार के थे कि उनकी पहली दस्तरबंदी के वाक़यात तो मैं सुना आया, लेकिन इश्क की चाट नहीं लगी थी। वो जब हज़रत हकीमुल उम्मत के यहाँ गए तो आतैन निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें, और वो जो है ख़ासान हक़ की जो नज़र होती है वो फ़ज़ल हक़ का सबब बन जाती है। तो वो जो मैंने ज़िक्र किया कि हज़रत ने उनसे फ़रमाया था कि उनसे पूछा था कि हज़रत मुझे कोई नसीहत फ़रमा दीजिए, तो बहुत खूब उन्होंने फ़रमाया कि आप जैसे अल्लामा को मुझ जैसा तालिब इल्म क्या नसीहत करें। लेकिन पूछने वाले का हक़ हो जाता है, सैयद साहब हमने जो अपने बड़ों से सुना वो भी अपने बड़ों की तरफ मंसूब किया। वो ये है कि तमाम उलूम का हासिल अपने आप को मिटा दे न पाया है, कि मिटा दे अपनी हस्ती को गर तो मर्तबा चाहता है कि दाना खाक में मिलकर गुल गुलजार होता है। तो वो फिर ऐसे इश्क की उनको जैसे खुश्क लकड़ी को सिर्फ एक दिया सलाई की दिखाने की ज़रूरत होती है, वही काम फिर हज़रत ने कर दिया। तो वो बड़े मुनाज़िर और वो खुतबात मदारिस के और काज़िल कुज़ा की स्टेजों की शख्सियत के मुतालिक हमारे हज़रत से अशरफ खान सुलेमानी रहमतुल्लाह फरमाते थे कि मैं उनकी ज़ियारत के लिए पेशावर से जाता, एक दफ़ा गया और ग़ालिबन वो रेल उस वक़्त इशराक के वक़्त पहुँचती होगी, और हज़रत पहुँचे, सलाम लिया और हज़रत ने उनके सलाम का जवाब दिया, और फिर जो है मराक में भी चले गए हज़रत। तो हज़रत फरमाते कि मुझे एक वसवसे के दर्जे में ख़्याल आया कि इतनी देर दूर से मैं आया हूँ, हज़रत ने कुछ मेरी हाल अहवाल भी नहीं पूछा। तो ये आना था कि दफ़तन हज़रत ने सर उठाया कि तू तो कहता है कि तकरीर कर, अकबर कहता है तासीर दिखा। तो फिर इन लोगों की तासीर से जो है ना सैकड़ों हज़ारों लोग ईमान वाले होते, ईमान की दौलत हासिल होती है और इश्क के ऊंचे मकामात तक पहुंचते हैं। वो तासीर का वाक़या तो मैं गुज़श्ता नशिस्त में हज़रत
امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے خلق قرآن کے معاملے میں ان کی عظیمت کو سنا آیا کہ جیل ہی میں حضرت کا جنازہ اٹھا اور ان کے جنازے کو دیکھ کے 20,000 کافر مسلمان ہوئے. تو یہ تاثیر والے لوگ ہوتے ہیں اور ان کے دیکھنے سے بھی ایمان کی تر و تازگی ہوتی ہے، دلوں میں ایمان پختہ ہوتا ہے، راسخ ہوتا ہے. تو عشاق کی یہ شان ہوتی ہے. تو یہ حکیم الامت کی جماعت جتنی تھی، گو کہ حضرت کا ایک خاصہ یہ ہے کہ وہ خانقاہیت کی چوکھٹ سے نہیں نکلیں اور نہ سیاست میں آئے ہیں. یہ بعض لوگ ہمارے خواہ وہ چونکہ سیاست کے میدان پہ آئے ہی نہیں ہیں، لیکن ان کی جماعت خود تحریک پاکستان کی حامی رہی. اور یہ حضرات سید سلیمان ندوی اور یہ عبد الماجد دریابادی اور عبد الباری ندوی اور بے شمار لوگ انہی کی جماعت سے، دیوبند سے تعلق رکھنے والے آئے، اور وہ پھر دل و جان سے پاکستان کے ایسے عاشق بنے کہ تاریخ میں مثال نہیں ملی. سید سلیمان ندوی جب اتنا بڑا ادارہ چھوڑ کے آئے تو مجھے علی میاں صاحب نے، ابوالحسن ندوی نے، جو ہماری آخری ملاقات تھی، بندے کے کندھے پہ ہاتھ رکھے ہوئے تھے حضرت، اور ہم لوگ اس وقت بلے باب ملک کی عبدالعزیز کی سیڑھیاں اتر رہے تھے. حضرت کو لے جانے کی سعادت اس عاجز کو ہوتی تھی. اور اس میں حضرت نے مجھ سے کہا کہ جب سید صاحب نے فرمایا پاکستان جانے کا ارادہ کر لیا، اس ملک کے خداداد کے لیے ان حضرات کی اتنی قربانیاں ہیں کہ ہم ہمیشہ اگر ان کے لیے، ان کی ترقی درجات کے لیے دعا کرتے رہیں تو حق ادا نہیں ہو گئیں. پاکستان کے آئین میں جو 22 نکات، کیونکہ شروع سے اب تک یہ خبت ہے کہ کس کا اسلام لائیں، دیوبندیوں کا لائیں، بریلیوں کا لائیں، شیعوں کا لائیں. تو وہ حضرت نے بڑا کمال کیا کہ 22 نکات جمع کر کے آئینی طور پہ ان کو تحفظ دیا کہ اسلام یہ ہے، اس میں یہ چیزیں نہیں ہیں، اس کے نفاذ کا معاملہ ہے. تو باہر کے ان لوگوں کی قربانیوں کو دیکھ کے، اور میں نے وہ بتایا تھا کہ ان کو جب یہ دونوں حضرات لے گئے تو ان کی شان تھی، تو بڑی ان کی جماعت کے اکابرین پھر پاکستان منتقل ہوئے. مفتی محمد حسن صاحب امرتسری ہمارے لاہور میں جامعہ اشرفیہ جو ہے اس کے، اور پھر ہمارے خیر محمد صاحب جلندری، یہ سارے حضرت کے خلفاء ہیں، اور سارے انہوں نے دل و جان سے پاکستان اور پاکستانی اداروں کی بھرپور مدد کی، دعائیں کی. اور خیر محمد جلندری کے ایک واقعہ بھی اس ضمن میں ایک عرض کر دوں، چونکہ ان کے خلفاء میں تھے اور وہاں سے جلندر سے ملتان تشریف لے آئے تھے. تو یہاں ہمارے عطاءاللہ شاہ بخاری صاحب رحمہ اللہ، جو ہمارے خطیب، مشہور خطیب عالم اسلام کے تھے، وہ موجود تھے. تو وہ ان کا اصرار تھا کہ مجھے حضرت کے پاس جانے کا شوق ہے اور کبھی جانا تو مجھے بھی لے جائیں. تو حضرت نے کہا تھا کہ وہ تو بہت باغ و بہار شخصیت ہے، آپ خود چلے جائیں جب بھی آپ کو سہولت ہو. اس پہ انہوں نے فرمایا کہ مجھے تو خود پتہ ہے کہ میں کس درجے میں ہوں، آپ چلیں گے تو ایک اوٹ ہوگی. اور تو جب حضرت کا پروگرام بنا تو انہوں نے شاہ جی کو کہا کہ شاہ جی فلاں دن کو میرا پروگرام ہے. تو انہوں نے کہا اچھا میں بھی چلتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ حضرت کو کیا پسند ہے. تو ان دنوں میں ہمارے جو مالٹے، سنگترے اور کنو وغیرہ جو ہیں، اس کا موسم تھا، انہوں نے کہ یہ ان کو پسند ہے. انہوں نے ایک ٹوکری لے لی. حضرت نے ان کو منع بھی کیا کہ وہ پہلی ملاقات میں ہدیہ قبول نہیں کرتے. انہوں نے کہا حضرت میں اٹھا کے لے جا رہا ہوں، آخر میں سید زادہ بھی تو ہوں. تو حضرت کے اوقات منٹ سیکنڈ بہت بندھا ہوا تھا.
اور ٹائم شیڈول ان کا بہت شاندار تھا. اس میں یہ پہنچے تو اس وقت حضرت کی آرام کے لیے لیٹ گئے تھے، اور جو طالب علم بیٹھا تھا ان کو انہوں نے اندر کہا کہ حضرت خیر محمد آئے. تو انہوں نے کہا خیر کو کون روکتے، آنے دو. آئے تو شاہ جی بھی پیچھے تھے، تو انہوں نے وہ ٹوکری حضرت کی قدموں کی طرف رکھ دی. تو حضرت اٹھ بیٹھے. انہوں نے تعارف کرا کہ شاہ جی ہے. تو انہوں نے کہا شاہ جی رزق کا ادب ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا حضرت ہم آپ کے بچے ہیں اور یہی آداب سننے اور سیکھنے کے لیے. انہوں نے کہا بیٹے بچے تو ماں باپ کے سامنے ننگے بھی آ جایا کرتے ہیں، تو اس اوٹ کو اپنے ساتھ لانے کی کیا ضرورت تھی. اسی کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.